नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रोशनी चैनल के तवस्सुत से मैं आपका होस्ट डॉक्टर खालिद मुनीर फ़ारूकी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। वीडियो का आगाज़ करने से पहले आपसे इल्तिजा करूँगा कि हमारे चैनल को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्लीज़ जो नए देखने वाले हैं इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक हमारी वीडियोस पहुंचती रहें। आज मेरे साथ मेरे को होस्ट हैं उमर बिन खालिद। बेटा, कल एक बड़ा अजीबोगरीब वाक़या पेश आया और टीवी पे उसकी न्यूज़ चली और आज मैंने जंग अखबार में भी वो ख़बर पढ़ी है कि एक औरत के सर में उसके खामन ने कील ठोक दिया और बेचारी की हालत गैर हो गई। उसको हॉस्पिटल ले जाया गया और वहाँ उसका ऑपरेशन करके कील निकाला गया। तो आपकी नज़र से ये ख़बर गुजरी? देखी थी, टीवी पे देखी थी। तो मैं तो सुन के हैरत में मुब्तला हो गया यार कि ये हमारे माशरे में क्या हो रहा है। फिर मैंने ख़बर पढ़ी और टीवी पे भी ख़बर सुनी कि उस औरत के 2 बेटियां थीं और उसकी ये ख्वाहिश थी कि अल्लाह ताला उसको बेटा अता करे। तो वो कुछ इलाज की गरज से किसी पीर साहब के पास गए तो पीर साहब ने कहा कि दम किया वकील है, ये इसके सर में ठोक दें, और उन्होंने ठोक दिया। तो बड़ा तकलीफ दह वाक़या है। हम आज 21वीं सदी में हैं और हमारे मामलात कैसे चल रहे हैं कि गुमराही में इस तरह से घिरे हुए। अल्लाह का शुक्र है उस औरत की जान बच गई और लेकिन उन्होंने कसर कोई नहीं छोड़ी। लोग यार इस हवाले से बड़ा अंधा एतकाद करते हैं और ऐसी मामलात कर जाते हैं कि अक्ल दंग रह जाती है। और इसकी एक ही वजह है, आपको मालूम है कि क्या वजह है, क्यों लोग इस तरह अंधा एतकाद करते हैं और लोग इस तरह के लोगों के झांसों में आके गलत काम कर जाते हैं? ये जहालत की वजह से ही करते हैं लोग ज़्यादा। कैसी जहालत? देखिए, बात करते हैं लोग के पास इल्मी दलीलें इतनी ज़बरदस्त होती हैं, कुरान और सुन्नत से दूरी का ये जो जहालत है। आपकी दुनिया भर की तालीमात एक तरफ हों, लेकिन अगर आपके पास कुरान और सुन्नत का इल्म नहीं है तो आप कभी भी पढ़े लिखे नहीं हो सकते, शऊर वाले नहीं कहला सकते। बड़ा अफसोस हुआ। मैं अगर रिकॉल करूं तो मैं आपको बताऊं कि 15-16 साल पहले की बात है कि मेरे पास एक खातून आई जिनकी दोनों टांगें जली हुई थी। तो पूछने पर पता चला कि इन खातून को कुछ फालिज की शिकायत हुई। तो उन्होंने अपने पीर साहब को कराची से बुलाया उनके इलाज के लिए। तो उन्होंने टांगों के ऊपर कोई तेल लगा के मसाज करने के बाद आग लगा दी। बेचारी की दोनों टांगें जल गई और वो जानबर भी ना हो सकी और वो खातून फौत हो गई। ये मामलात हैं, अफसोस होता है। ये औलाद तो अल्लाह ही के इख्तियार में है, ज़िंदगी अल्लाह ही के इख्तियार में है, मौत का इख्तियार अल्लाह ही के पास है, रिज़्क़ का इख्तियार भी अल्लाह ही के पास है। अगर हम कुरान पढ़ें और अगर हम सुन्नत रसूल पर अमल करें और दिल से दुआ मांगें, अगर दिल से दुआ मांगें और हम अपने आप, अपने जिस्म, अपनी ज़ुबान, अपनी आँखों, अपने दिल को मुजस्सम दुआ बना दें, अल्लाह के हुजूर पेश हों, तो अल्लाह ताला औलाद क्या अपनी ज़मीन के तमाम ख़जाने भी आपके ऊपर निछावर कर दे। यहाँ पे मैं समझता हूँ कि वो लोग जो दीन की खिदमत करते हैं, उलमा कराम जो कुरान की तालीम देते हैं, जो अहादीस की तालीम देते हैं, जो आपको सीधा रास्ता दिखाते हैं, वो आपके सच्चे पीर हैं। आप जाइए आस्थानों पे, अगर जाना चाहें कोई कबाहत नहीं है, अगर आप जाएं देखें कि वहाँ मामलात क्या चल रहे हैं, क्या शरीयत के तकाज़ों को मलहूज़े खातिर रखा जाता है, क्या कोई ऐसा काम तो नहीं किया जाता जिसकी शरीयत में इजाज़त नहीं है, क्या जो पीर साहब हैं जिनके हाथ पे आप बैत करने जा रहे हैं, क्या वो कुरान पढ़ सकते हैं, क्या उन्हें अरबी ज़ुबान पे अबूर हासिल है, क्या उन्हें अहादीस का इल्म है, क्या वो खुद बाशरा हैं, बाशरीयत हैं? अगर वो हैं तो आप ज़रूर उनसे बात कीजिए, उनसे कुरान सीखिए, उनसे हदीस सीखिए, उनसे वो वज़ाइफ ना सीखिए जिनसे आप उड़ती चिड़िया को या महबूब को अपने कदमों में करेंगे, या ज़मीन के ख़जाने आप हासिल करेंगे, या आप बिज़नेस में बंदिश को खोलना चाहते हैं,
یہ تو آپ سودے بازی کر رہے ہیں, یہ تو دنیا داری ہے. آپ پیر صاحب کو اس لیے پکڑنا چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر کے مالی معاملات میں مشکل نہ آئے, آپ کو ٹیکس والے پریشان نہ کریں, آپ کو تھانے کچہری سے بچائیں. اللہ بچانے والا ہے. اللہ پر اعتقاد رکھیے, اللہ پر بھروسہ رکھیے, اللہ پر یقین رکھیے. قرآن پڑھیے, قرآن کو اپنے اوپر نافذ کیجیے, قرآن کو سمجھیے. اگر سمجھ میں نہ آئے تو حدیث سے اس چیز کو سمجھیے. اگر حدیث سے سمجھ میں نہ آئے تو علماء کرام سے پوچھیے. اگر علماء کرام سے سمجھ میں نہ آئے تو آپ اس کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیجیے. لیکن غلط کام نہ کیجیے, لوگوں کی جان نہ لیجیے. کئی جگہوں پر اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو دل دہل جاتا ہے. ایک شخص نے تو اپنے بچوں کو ذبح کر دیا کسی کے کہنے پہ. پیر کا مطلب تو ایک بڑا آدمی ہوتا ہے, اور بڑا آدمی وہی ہوتا ہے جو قرآن کا علم جانتا ہو, جو حدیث کا علم جانتا ہو, جو آپ کو ہر غلط کام سے روک دے اور ہر نیکی کے کام کی تلقین کرے. تو افسوس کے ساتھ بڑا مشکل واقعہ ہے, بڑی تکلیف دہ چیز ہے. اللہ پاک ہم سب کو سیدھے راستے کی توفیق دے. اہدنا الصراط المستقیم. ہم روز دعا کرتے ہیں نماز میں اللہ کے حضور, شاید ہماری دعا میں وہ طلب اور وہ تڑپ نہیں ہے. ایک دفعہ کا ذکر ہے, ایک واقعہ آپ کو سمجھانے کے لیے میں بیان کرنا چاہوں گا. حجاج بن یوسف اسلامی تاریخ کا بلکہ دنیا کی تاریخ کا سفاک ترین آدمی, کہ جس کے سامنے کسی نے اگر اونچی آواز میں بھی بات کی تو اس کا بھی سر کٹوا دیتا تھا. جس نے اس سے اختلاف کیا اس کی تلوار چشم زدن میں گردن زدنی کر دیتی تھی. اس قدر سفاک آدمی شاید اس صفحہ ہستی میں کبھی نہیں آیا. اس پوری دنیا میں اتنا سفاک حکمران کبھی نہیں آیا, جابر ترین حکمران. ایک دفعہ کا ذکر ہے, حجاج مکے میں طواف کر رہا تھا, تو وہاں پہ ایک نابینا شخص تھے, اور وہ اللہ کے حضور دعا کر رہے تھے کہ یا اللہ میری آنکھیں واپس کر دے, میری آنکھوں کو اچھا کر دے, میں دیکھنا شروع کر دوں. حجاج نے ایک چکر لگایا تو وہ مانگ رہا تھا دعا, دوسرا چکر لگایا تو دعا مانگ رہا تھا. تو وہ سوچنے لگا اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول کیوں نہیں کی. بوڑھا فٹافٹ اس کے پاس گیا, کیا بابا کیا معاملہ ہے, تم دعا کر رہے ہو, کیا دعا مانگ رہے ہو؟ انہوں نے کہا میری آنکھیں چلی گئی ہیں. تم کون ہو؟ اس نے کہا میں حجاج بن یوسف ہوں. میں اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں جب تک میں طواف کرتا ہوں اس سے پہلے تیری آنکھیں اگر واپس نہ آئی تو میں ابھی تیرا سر کاٹ دوں گا. اب اس کے بعد وہ چلا گیا طواف کرنے کے لیے. اب وہ بابا کے دل میں اتنی تڑپ پیدا ہوئی, اتنی لگن پیدا ہوئی, اس نے کہا میں تو مر جاؤں گا, یا اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ مجھے معاف کر دے, یا اللہ مجھے آنکھیں دے دے, یا اللہ مجھے آنکھیں دے دے. پتہ نہیں قبولیت کا وہ وقت تھا کہ اس کے اندر کی تڑپ تھی, اس کے اندر وہ طلب پیدا ہوئی, اللہ پاک نے اس پہ رحم کیا. حجاج آیا تو وہ دیکھا کہ بابا جی کی آنکھیں آ گئیں. مطلب واقعہ بیان کرنے کا شاید مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے کہ شاید زیب داستان کے لیے کچھ لوگوں نے یہ واقعہ بیان کیا ہے. بہرحال اس کا مقصد یہ ہے کہ اپنے اندر تڑپ پیدا کیجیے. اگر آپ کے اندر وہ طلب ہے کسی چیز کی تو مجسم دعا بن کے اللہ کے حضور خود پیش ہو جائیے. اللہ تو آپ کی شرک سے بھی زیادہ قریب ہے. آپ کے دل میں آنے والے خیالات, آپ کے دماغ میں آنے والی ہر چیز کو جانتا ہے. اللہ تعالیٰ تو قادر مطلق ہے. آپ کو کسی اولاد کی خاطر اور کسی پیسوں کی خاطر اور کسی بندش کی خاطر کسی کے سامنے سجدہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اللہ کے سامنے سجدہ ریز ہوں, اپنی آنکھوں سے ندامت کے آنسو تو جاری کیجیے. اللہ پاک کی رحمت انشاءاللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گی. یا اللہ ہمیں مانگنے کا سلیقہ عطا فرما, یا اللہ ہمیں دعا کرنے کا طریقہ عطا فرما. یا اللہ میرے سننے والوں کو صحت اور تندرستی دے, ایمان دے, اور اللہ پہ یقین کامل کرنے کی توفیق عطا فرما. اسی کے ساتھ ہم آج یہ ویڈیو ختم کرتے ہیں. پھر ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ, ایک نئے پیغام کے ساتھ, ایک نئی روشنی کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے میری التجا ہے کہ ہمارے چینل کو پلیز سبسکرائب کیجئے, لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور دعاؤں میں یاد رکھیے. فی امان اللہ. اللہ حافظ.